बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, और जो आखिरत चाहता है और उसके लिए उस जैसी कोशिश करता है उस हालत में कि वो मोमिन होता है, तो उनकी कोशिशों का उन्हें पूरा बदला चुका जाएगा। जब आखिरी वक्त होगा दोस्तों, नामे आमाल तोले जाएंगे तो उनका सारा बदला चुकाया जाएगा। मजकुरा बल आयत करीम आखिरत की कामयाबी का प्रोग्राम पेश कर रही है, जो कि 3 अजीम नुक्तों पर मुनहसर है। उनमें से पहला अजीम नुक्ता इरादा आखिरत है, जो कि जन्नत के हसूल और जहन्नुम व कब्र के अजाब से छुटकारा हासिल करने से इबारत है। फरमाया, आखिरत के मुकाबले में दुनिया की कोई हैसियत नहीं है। हदीस में आता है, रोज़े क़यामत लोगों में से सबसे बदतरीन और शकी इंसान को लाया जाएगा और उसे जन्नत में एक गोता दिया जाएगा, डुबकी लगाई जाएगी जन्नत में। फिर उससे पूछा जाएगा, कभी तूने कोई मुसीबत और तकलीफ भी देखी? तो वो साफ इनकार करेगा कि मैंने कोई तकलीफ और कोई परेशानी दुनिया में नहीं देखी, और सारी वो खुशी अल्लाह ताला से फरमाएगा। और ऐसी ही नियामतों में जिंदगी गुजारने वाले को लाया जाएगा और उसे जहन्नुम का एक चक्कर, यानी को जो जहन्नुम का एक चक्कर लगवाया जाएगा। जब उसे लाया जाएगा तो बोलेंगे से जहन्नुम का एक चक्कर जिसने ऐसो आराम दुनिया में किए थे, और जहन्नुम का एक जब चक्कर उसे गोता लगवाया जाएगा और फिर उससे पूछा जाएगा, कभी तूने दुनिया में कोई नियामत देखी थी? तो बावजूद उसके कहे उसने दुनिया की जिंदगी नियामतों में गुजारी थी, साफ साफ इनकार कर देगा कि मैंने कुछ भी नहीं देखा। मज़कुरा बाला हदीस नबवी से दुनिया की फ़ानी ज़िंदगी और आखिरत की लाजवाल ज़िंदगी में वाजा फ़र्क मालूम होता है। जहाँ तक के दुनियावी ज़िंदगी का ताल्लुक़ है तो अल्लाह ताला की रहमत वे मेहरबानी उसके तमाम जद्दों को मसाइल को शामिल है, चाहे वो मोमिन हो या काफिर। वो दोनों किस्म के लोगों को जिंदगी के आखिरी लम्हे तक रोजी पहुंचाता है। अलबत्ता मौत के बाद दोनों के अहवाल मुख्तलिफ हो जाएंगे। जिसका मकसद हयात सिर्फ दुनिया तलबी होगा, उसे जहन्नुम की तरफ हाँक कर ले जाया जाएगा। और मेरे प्यारे नाज़रीनों, और बता दें हम आपको, आखिरत का तलबगार होगा जिसने दुनिया में कभी जन्नत की ख्वाहिश ना की हो, उसे जन्नत में जगह मिलेगी। फरमान बारी ताला है, जो कोई दुनिया चाहता है तो हम उनमें से जिसको जितना चाहते हैं उस दुनिया में से दे देते हैं। यानी कि जो नाफरमान दो रहे जिसे दुनिया की चाहते सुबह शाम दुनिया के पीछे पड़े हैं, फिर उसका ठिकाना जहन्नुम मुकर्रर कर देते हैं। क्योंकि आज के लोग चाहते हैं कि नहीं, हमें सब कुछ मिल रहा है दुनिया में, अल्लाह को तो याद करने की उन्हें फुर्सत भी नहीं है। तो अल्लाह ताला वही इरशाद फरमा रहे, जिसमें वो जलील वो रिस्वा होकर दाखिल होगा जहन्नुम में। यानी और जो कोई आखिरत चाहता है और उसी के लिए उसे उस जैसी कोशिशें करता है और हालत में कि वो मोमिन होता है, तो उनकी कोशिश का उन्हें पूरा बदला चुकाया जाएगा। जितना दोस्तों अल्लाह ताला ने वादा किया है जन्नत का, उसे दोस्तों हकदार बनाया जाएगा। तो जहन्नुम का तारुफ भी अल्लाह ताला की अता करदा बड़ी नियामतों में से एक नियामत है, तभी तो इंसान उससे बच सकता है। अल्लाह ताला ने जहन्नुम का तारुफ करवाने के बाद फरमाया कि तुम अपने रब की किन किन नियामतों को झुटलाओगे। इरशाद फरमाया मेरे दोस्तों, यानी कि सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने बोला, फबी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने अल्लाह की किन किन नियामतों को झुटलाओगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों,
یہی وہ جہنم ہے جسے مجرمین جھٹلاتے ہیں۔ وہ اس جہنم اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان گردش کھاتے رہیں گے۔ بس اسے اے انسانوں اور جنوں، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ یعنی کہ اللہ تعالیٰ جنوں اور انسانوں کو دونوں کو یہاں پہ بتا رہے ہیں۔ باج یعنی کہ سورہ رحمان میں باج مفسرین نے لکھا ہے، جہنم کی ایک ایسی وادی ہے جس میں اہل جہنم کا خون اور پیپ جمع ہوتی ہے۔ جہنمی اس وادی میں گوتا لگائیں گے یعنی کہ نہائیں گے۔ جہنم کے خوفناک مناظر یقیناً انسانوں کو دعوت ایمان و عمل اور دعوت فکر آخرت دیتے ہیں۔ اسی لیے کہا گیا ہے، اے جن و انس یعنی کہ جنوں انسانوں، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا انکار کرو گے؟ دنیا تعلق واجبی حد تک رہنا چاہیے اور انسان حرام مت کھائے۔ سیدنا آدم علیہ السلام نے تجربہ ممنوعہ سے صرف ایک دانہ کھایا تھا، تو اس نافرمانی کا انجام فوراً ہی ان کے سامنے آ گیا کہ ان کے لباس ان کے جسموں سے الگ ہو گئے اور انہیں اپنی شرمگاہوں میں نظر آنے لگی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بس جب دونوں نے اس درخت کو چکھا تو ان کی شرمگاہیں دکھائی دینے لگی اور دونوں اپنے جسم پر جنت کے پتے چسپائے یعنی کہ پہن لیے اوڑھ لیے کرنے لگے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو گوشت حرام مال سے پرورش پا کر پلا ہو کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ معلوم ہوا کہ حرام معیشت اور ارادہ آخرت کے سراسر منافی ہے۔ میرے دوستو، یہی اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک میں بتا چکے ہیں۔ اور دوسرا عظیم نقطہ دوستو، آخرت کی حقیقی کوشش ہے اور یہی کوشش اور شے مشکورہ ہوگی، وگرنہ سے ایک معکوس مردود و عبث ہے۔ میرے دوستو، حقیقی کوشش اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عبارت ہے۔ میرے پیارے دوستو، ہمیں سمجھنا پڑے گا، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ یقیناً بڑی کامیابی سے سرفراز ہوگا۔ تو میرے پیارے دوستو، جو انسان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا اور مر کو بجا لائے گا اور نوحائی سے گریز کرے گا، اسے ہر خوف سے نجات ملے گی اور اس کی ہر تمنا پوری ہوگی، جہنم سے نجات ملے گی اور جنت اس کی ابدی منزل ہوگی۔ میرے پیارے ناظرینوں اور میرے پیارے دوستو، یہی مراد ہے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، میرے رب العزت اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا تھا، ارشاد فرمایا ہے قرآن پاک میں، اور میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد یہی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ میرے پیارے ناظرینوں، میں عربی میں ہی آپ کو خالی ترجمہ بتاتا ہوں، میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے ان کے جنہوں نے انکار کیا۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، انکار کون کرے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جو میری نافرمانی کرے گا اس نے انکار کیا، اس جنت کا انکار کرتا ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہی سب کچھ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ تو میرے دوستو، میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی سیرت پہ اپنی زندگی بسر کرو، اسی میں کامیابی ہے۔ یہاں دنیا دوستو کسی کی نہ آج تک ہوئی ہے اور نہ ہوگی، یہ یاد رکھنا دوستو، یہ دنیا بے وفا ہے اور فانی ہے۔ تو میں نے اپنے نیکوکار بندوں کے لیے جنت میں نعمتیں تیار کر رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جن کو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں
اور کسی کان نے سنا نہیں اور کسی بصر کے دل میں اس کی خوبصورتی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم چاہو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی تلاوت کر لو۔ میرے پیارے دوستو، بس کوئی شخص نہیں جانتا کہ اس کے نیک اعمال کے بدلے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچانے والی کون سی نعمت چھپا رکھی گئی ہے۔ میرے اللہ تعالیٰ نے میرے پیارے ناظرینوں اپنے اعمال کو بہتر بناؤ، دنیا میں مت پھرو، دنیا کے پیچھے مت بھاگو، کیونکہ دوستو دنیا بالکل آپ کو دھوکہ دے گی اور خسارے میں پہنچا دے گی۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے اعمال کو بہتر بنانے کی توفیق عطا فرماؤ، آمین۔